سکون ملیا تسکین ملی اللہ پاک انہاں دی عمر اندر علم اندر دین دی خدمت اندر صحت اندر ڈھیر برکتاں عطا فرمائے استاد علماء حضرت علامہ مولانا احمد سید سیال صاحب تشریف لے آئے ماشاءاللہ فخر اہل سنت حضرت مولانا محمد اشرف سیال صاحب اے وی استاد علماء نے تشریف لے آئے اللہ پاک سب علماء دی آمد میں انہاں دا شکریہ ادا کرنا عزیزم شہید احمد تشریف لے آئے جن نے حضرات آئے ہو اللہ تعالیٰ تہاڈے گھر بار عمر رزق اندر مزید برکتاں عطا فرمائے شیری دا انتظام لنگر شریف اج روزہ بھی رکھو روزہ کھلایا بھی تانو سیدہ پاک دے لنگر نالے تے رکھانا بھی سیدہ پاک دے لنگر نالے اسی طرح لنگر شریف لے کے کھا کے جاؤ اللہ پاک تانو سارے نبی عظیم عطا فرمائے تقریر بھی کوئی گنجائش نہیں تے تقریر ماشاءاللہ ہو گئیاں میں صرف علامہ اقبال دے تیر مصرے پڑھ ڈاکٹر اقبال نے عرض کیتی سیدہ سلام اللہ علیہ سیدہ سلام اللہ علیہ دی بارگاہ چ کہ اے سیدہ سلام اللہ علیہ خلاصہ اے ویکھ کے کدی تیرے باپ دی شریعت دیاں بیڑیاں میرے پیراں چ نہ ہون تے لوکی کعبے دا طواف کردے نے میں تیری قبر دا طواف کراں ڈاکٹر اقبال رحمت اللہ علیہ کو پوچھا گیا کہ تیرا دل کیوں کرتا ہے ڈاکٹر اقبال کہندا ہے کہ عورت دے تین تعارف ہوندے ہیں پہلا پوچھا جاتا ہے تھی کدی ہے پھر پوچھا جاتا ہے بیوی کدی ہے پھر پوچھا جاتا ہے اے ماں کنا دی ہے ڈاکٹر اقبال اللہ تیری قبر تے کروڑا رحمت نازل کرے فرماندے نے پوری خدائی چ اے جیا تعارف کسے دا نہیں جیڑا سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا جی جمعہ شریف میں اسے موضوع تے پڑھانا ہے مزاحت تے کراں گے میرا دل کیتا ہے تے کئیاں بندیاں مینوں پوچھنا نے شاہ جی تسی کچھ نہیں سنایا او بیٹھا ہے تے میں کہ میں ایک شعر پڑھ چھڑا ہاں ٹھیک دی ہے ڈاکٹر کہندا ہے ڈاکٹر اقبال رحمت اللہ علیہ کہندا ہے نور چشمِ رحمت للعالمین نور چشمِ رحمت تاج دار
ساری امتوں دسیا ہے مولا علی دا ذکر چک کے کریا کرو مرتضی مشکل کشا شیر خدا ایک پھر پڑھو مرتضی مشکل کشا شیر علی المرتضی ماں حسنین پاک دی او بیٹی نبیاں دے سردار دی بیوی ولیاں دے سردار دی تے ماں جنتی نوجواناں دے سردار ہن دو شعر پڑھ لو تے سلام پڑھی میری روایت ہے جی جو مسجد خدمت ہوے او وی مسجد نوں دے کے جانا اس واسطے ساق صاحب سام لو دی آؤ اے سارے مسجد پا لو اے سماعت میرا طریقہ ہے کسی مسجد جلسہ کرن جاواں نہیں نا تو مصیبتاں دی او نا میں باقی دے بالا کھا جانے تے اے ہی صحیح اگلے جو کے جناب نظرانہ سارا پاک دا لنگر کو سلام شمع بز میں ہدایت پھیلا کو سلام ایک آواز نہ باز اور طریقے نہ پڑھو منہ کٹ کے نہ پڑھے اجے مصطفیٰ جان رحمت پھیلا کو سلام شمع بز میں ہدایت پہلا کو سلام شمع فض میں ہدایت پہلا کو سلام سید آزارا طیبہ طاہرہ سید آزارا گونج پا دیو سیدا سارا طیبہ طاہرہ سیدا سارا طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہلا کو سلام مصطفیٰ پہلا کو سلام شمع بز میں ہدایت پہلا کو سلام آب تطہیر سے جس میں پوتے جمے آب تطہیر سے جس میں پودے جمے اس ریاض نجابت پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع حیات میلا کو سلام خون خیر الرسول سے جن کا خونی خون خیر الرسول سے ہے جن کا خونی اس بیلا ستین
نت پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام مجھ سے خدمت کے قدسی ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا تشریف رکھو آج میرا دل کرتا ہے تسی دعا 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 اللهم صل علی الحسنین میرا دل کر اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و صحابی سیدنا و مولانا محمد مبارک و سلم علیک اللهم صل علی محمد و علی آل محمد صلاة ترچینا بها من جمیل احوال والافات و تکتیلنا بها من جمیل حاجات و تطہرنا من جمیل سیئات و ترفعنا بها عندك اعلی الدرجات و تبلغنا بها اقصال فایات من جمیل خیرات فی الحیات بعد الممات انکا لا کل شیء قدیر اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قداکت حیلت یدرکنی یا رسول اللہ یا رب بالمصطفى بلغ مقصدنا واغفر لنا ما مدى یا واسع الکرم یا رب العالمین اپنے پیارے محبوب کا صدقہ اپنے پیارے محبوب کے ذکر کا صدقہ حضور کی آل کا صدقہ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا الہ العالمین اپنے پیارے محبوب کی آل کے ذکر کا صدقہ حاضرین کی نیک دلی خواہشات کو پورا فرما جائز حاجات کو پورا فرما رب العالمین ہماری روحانی جسمانی بیماریاں دور فرما ہماری دینی دنیاوی پریشانیاں دور فرما آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دین پر استقامت عطا فرما حضور کے ناموس کا ہم کو محافظ بنا رب العالمین آل رسول کا ذکر کرتے ہوئے اس دنیا سے جائے اور ذکر کرتے ہوئے قبر سے اٹھے اٹھے رب العالمین اس محفل کے بانی کو عمر خضر عطا فرما الہ العالمین ہمارے گھروں میں برکتیں عطا فرما رب العالمین ہماری اولادوں میں برکتیں عطا فرما الہ العالمین ہمارے رزق میں برکت فرما رب العالمین ہمارے دین میں برکت فرما ہماری ہدایت میں برکت فرما الہ العالمین اپنے پیارے محبوب کا صدقہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں برکت فرما حضور کی سچی پکی غلامی عطا فرما زندگی شان کی ایمان کی عطا فرما موت بھی شان کی اور ایمان کی عطا فرما خدایا بحق بنی فاطمہ کہ برکہ علی ایمان کنی خاتمہ اگر دعوت امرت کنی ور قبول منو دستو دامان آل رسول منو دستو دامان آل رسول منو دستو دامان آل رسول صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین یوم مولے کائنات مولا مشکل کشا شیر خدا حاجت روا حل عطا مولود کعبہ پروردہ گوش نبوت انفسنا و انفسکم جان مصطفیٰ سید الاولیاء امام الاولیاء اسداللہ یداللہ حیدر کرار سیدنا علی المرتضیٰ علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ آپ دا دن بھی منایا جائے گا آپ کو اطلاع ہو جائے گی اس سے طرح افطاری بھی ہوئے گی انشاءاللہ لنگر شیر دا اہتمام کیتا جائے گا ان سیری بھی زہرا پاک دے لنگر کل کے جائیو جننے بھی آئے ہو بھائی اپریل میں یاد رہی سی یاد رہی اب بھائی انشاءاللہ تقریر میں آپ کروں گا
اللہ پاک نو جزائے خیر کا فرمائے تو اسی طرح اللہ تعالی تانوں سارے نوں پتر اللہ تڑے گھر بار عزت تے مزید برکتاں تا فرمائے مسے سے بوئے تے بیٹھے رہو ایتھے وی موجا لگ جان گی اگاں وی لگ جان گی میں پھر دوبارہ علماء کرام ہیں سیال صاحب دا صحیح صاحب سب دا شکریہ ادا کرنا کرنا میں تہاڈا وی جناب شکریہ ادا کرنا اللہ تم سلامت رکھے رون لگی ویلیو سال نو پھر انشاءاللہ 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 انشاءاللہ